আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ও বারাকাতু। আলহামদুলিল্লাহ কাফা ওসালাম ইবাদিহিল্লাদিন ইস্তাফা আম্মা বাদ। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আজ মেরা টপিক হাবিল ও কাবিল কি কুরবানি। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। সূরা মায়েদা সূরা নম্বর 5 আয়াত নম্বর 27 সে আয়াত নম্বর 31 তক 5 আয়াতো বগৌর কিজিয়ে। ওয়াতলু আলাইহিম নবা ইবনে আদম বিল হক ইযা ক্বারাবা কুরবানান ফাতাকাব্বালা মিন আহাদিহিমা ওয়ালাম ইয়াতাকাব্বাল মিন আল আখার قال لا اقتلنك قال انما يتقبل الله من المتقين। اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگوں کو بتا دیجئے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دونوں بیٹوں کے بارے میں، جبکہ دونوں بیٹوں نے قربانی دی، یعنی حابیل اور قابیل نے قربانی دی، تو ان میں سے ایک کی قربانی قبول ہو گئی اور دوسرے کی قربانی قبول نہیں ہوئی۔ تو جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی اس نے کہا لا اقتلنك، میں تجھے قتل کر دوں گا، تو اس نے کہا جس کی قبول ہو گئی انما يتقبل الله من المتقين، کہ اللہ تعالیٰ ڈرنے والوں سے ہی قبول کرتا ہے۔ تو اسے یہ پتہ چلا قربانی جو ہم اور آپ کر رہے ہیں ریاکاری نہیں ہونا چاہیے، دکھاوا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ڈر اور خوف ہو اور رضامندی ہو کہ اللہ کو خوش کرنے کے لیے ایسا کر رہے ہیں۔ لئن بسطت الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک انی اخاف اللہ رب العالمین۔ حابیل نے یہ کہا کہ اگر تو میری طرف ہاتھ بڑھائے گا کہ تو مجھے قتل کر دے، لیکن میں تیری طرف ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا کہ میں تجھے قتل کر دوں، بے شک میں رب العالمین جہان کے پالنے والے کے رب سے ڈرتا ہوں۔ اسے یہ پتا چلا کہ ابھی ہم اور آپ کرونا وائرس کے دور سے گزر رہے ہیں، تو ہاتھ نہ بڑھائیں، یعنی ہاتھ ملانا ابھی فی الحال کے لیے منع ہے۔ کیوں بولتے ہیں؟ بیماری بڑھتی ہے، کہا جاتا ہے بیماری بڑھتی ہے، دو گز کی دوری، ماسک ہے ضروری۔ آگے کہا انی اريد ان تبوء باسمي واسم کا فتقون من اصحاب النار وذلك جزاء الظالمين، بے شک میں تو چاہتا ہوں کہ میرا گناہ تو ہی لے لے اور اپنا گناہ بھی، اور تو جہنم والوں میں سے ہو جائے، اور یہ ظلم کرنے والوں کا بدلہ ہے۔ فطوت له نفسه قتل اخيه فقتله فاصبح من الخاسرين، تو اس کے نفس نے ابھارا، یعنی قابل کے نفس نے ابھارا اپنے بھائی کے قتل کر دینے پر، تو اس نے قتل کر دیا، فاصبح من الخاسرين، تو وہ گھاٹا پانے والوں میں سے ہو گیا۔ ایک چیز یاد رکھیے گا، حابیل اور قابل میں سے قاتل کون ہے؟ تو قابل میں قاف ہے، تو اس طریقے سے وہ قاتل ہے۔ تو یاد رکھیے گا، یہ یاد کرنا بہت آسان ہے، جس میں قاف رہے وہی قاتل ہے، حابیل اور قابل۔ آگے اللہ نے کہا فباس اللہ غراب ایم حضو فی الارض لیوری یہو کیف یواری سو و تاخی قال یا ویلتا عجزتو ان اکون مثل حاض الغراب فواری سو و تاخی فاسبہ من النادمین۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک کوے کو بھیجا جو زمین کے اندر کرید رہا تھا، تاکہ وہ دیکھ لے کیسے وہ اپنے بھائی کو چھپاتا ہے، تو اس نے کہا ہے افسوس، میری بربادی، میں اس لائق بھی نہ ہو سکا کیسے اپنے بھائی کو دفن کروں، اور اس طریقے سے وہ افسوس کرنے والوں، ندامت کرنے والوں میں سے ہو گیا، نادم ہوا، گھاٹا پانے والوں میں سے ہو گیا۔ کوے کے اندر بہت بڑی عقل مندی ہے، اب یاد رکھیے گا کوا بڑا ہوشیار ہوتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا، اور دفن کرنے کا جو طریقہ ہے وہ کوے سے انسان کو سکھایا گیا ہے، یعنی قابیل کو سکھایا گیا کہ اپنے بھائی حابیل کو جو اس نے قتل کر دیا ہے، تو اس طریقے سے وہ دفن کر دے، زمین کے اندر دفنا دے قیامت تک۔ اب جو بھی قتل ہوگا اس کا ایک حصہ جو ہے وہ قابیل کو ملنے والا ہے۔ حدیث کے اندر آیا صحیح بخاری کتاب احادیث الانبیاء حدیث نمبر 3335، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقتل نفس ظلما الا كان على ابن آدم الاول كفل من دمها لانه اول من سن القتل، جو بھی جان ظلم کے طور پر قتل کی جائے گی، جس کو بھی ظلمن قتل کیا جائے گا، مگر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلے بیٹے کو اس کا کچھ حصہ ضرور جائے گا، کیونکہ وہی ہے جس نے قتل کی سنت کو ایجاد کیا ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ حابیل اور قابیل کی قربانی کا جو قصہ تھا وہ میں نے آپ کے سامنے قرآن کے حوالے سے رکھا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کی قربانی کو قبول فرما لے، حسد سے، بغض سے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو دور رکھے۔ تو قربانی کا ایک اہم مقصد یہ ہے کہ ہم اور آپ دل کی صفائی کریں، جسم کی صفائی، مال کی صفائی، ہر چیز کی صفائی کریں۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔